اداکارہ پاکستان کی ہوں یا ہندوستان کی، یہ حسینائیں برسوں سے مختلف تقریبات یا شو میں بہترین میک اپ کے ساتھ اپنے پر ستاروں کو دنگ کرتی رہتی ہے۔ نامور پاکستانی اداکارہ جو کیمرے کے سامنے گلیمرس نظر آتی ہیں، وہ بھی اپنی عام حالت میں باقی تمام لڑکیوں جیسی ہی ہوتی ہیں۔ پاکستانی اداکارہ سوشل میڈیا کے ذریعے اپنی بنا میک اپ کی تصویر اپلوڈ کرتی رہتی ہیں، جس کا مقصد عام لوگوں کو یہ بتانا ہوتا ہے کہ میک اپ ایک اضافی شے ہے، ضروری نہیں۔ اداکارہ اپنی بغیر میک اپ کی تصویر اس لیے بھی اپلوڈ کرتی ہیں کہ معاشرے کو خوبصورتی کے غیر حقیقت پسندانہ معیار پر نظر ثانی کرنی چاہیے جو خواتین پر عائد کی جا رہی ہے۔ اپنی بغیر میک اپ کے سیلفیز اپلوڈ کرنے والی اداکاراؤں میں مہوش شجاعت، مائرہ خان، سنم بلوچ اور دیگر نامور پاکستانی اداکارہ شامل ہیں۔ عام طور پر یہ کمال پروفیشنل میک اپ آرٹسٹ دکھاتے ہیں جو ان معروف خواتین کے حسن میں اضافہ کر کے خود بھی شہرت حاصل کر لیتے ہیں، مگر کیا آپ نے بغیر میک اپ کے ان مشہور اداکاراؤں کے چہرے دیکھے ہیں؟ آج ہم آپ کو کچھ ایسی اداکاراؤں کے بغیر میک اپ کے تصویریں دکھائیں گے، اور آپ یہ دیکھ کر بتائیں کہ یہ چہرے کس حد تک مختلف ہیں۔ اور یہ اداکارائیں بہت ہی خوبصورت لگتی ہیں، لیکن یہ صرف میک اپ کا ہی کمال ہے۔ یہ خواتین اتنی خوبصورت تو لگتی ہیں کیونکہ اگر انہیں بغیر میک اپ کے دیکھ لیں تو یقیناً آپ بھی حیران رہ جائیں گے۔ آئیں آپ کو دکھاتے ہیں۔ Keep the sky on your mind.